السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إمتى بعد قط بابن الله صلى الله عليه وسلم شكرا مولانا محمد المادن من الخلق المادن ما تسلم. سلام السلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ناشفيت نشاس ما في ما. یاد مصطفیٰ ایسی یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں یاد مصطفیٰ ایسی یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں کہ جسم ہو کہیں اپنا جسم ہو کہیں اپنا دل تو ہے مدینے میں جسم ہو کہیں اپنا دل تو ہے مدینے میں اور میرے مدنی آقا کا گھر تو ہے مدینے میں میرے مدنی آقا کا گھر تو ہے مدینے میں ہاں مگر وہ رہتے ہیں ہاں مگر وہ رہتے ہیں عاشقوں کے سینے میں مگر وہ رہتے ہیں عاشقوں کے سینے میں اور کون ہے یہ دیوانہ کس کا ہے یہ دیوانہ کون ہے یہ دیوانہ کس کا ہے یہ دیوانہ حشر میں بھی کہتا ہے حشر میں بھی کہتا ہے جانا ہے مدینے میں حشر میں بھی کہتا ہے جانا ہے مدینے میں اور بعد میرے مرنے کے سارے لوگ یوں بولے یوں بولے کہ آدمی وہ اچھا تھا آدمی وہ اچھا تھا جو مر گیا مدینے میں آدمی وہ اچھا تھا جو مر گیا مدینے میں اور کاش ان کے کوچے سے بلاتے ہیں چل تجھے بلاتے ہیں مصطفیٰ مدینے میں چل تجھے بلاتے ہیں مصطفیٰ مدینے میں یاد مصطفیٰ ایسی بس گئی وسیلے میں بس گئی وسیلے میں